طبعي برودر بلدي والتوريح والبتريح شير مطال كور هاتو لي جاي ميري دوستو سنگر ام کے گزر کے وقت میں یہ بھی ایک اشیاء جی جی آر کمپنی کی طرف سے جس کے ڈائریکٹر سرندر میں سلپرا دیا کٹارا کنہیا پیتر والے اور اس گانے میں اپنی قلم چلا رہے ہیں سنجے ہسانا چندپرا والے میوزک کے مہیز بھائی بسی سوائے پٹر سے چھوٹے مہندی پر بلا دی تو ایک چھوڑا اور بھیا مہیز کہہ رہا چھوڑی تے کیسے کہہ رہی کیسا پیار نے بھائیو جنے ये जान कैसी प्रीत ने भाई भूली पुरानो मेरो प्यार छोड़ गई कौन भरोसे जंगल कूदन डोले हथियार سامنے